1 लाख बंदा जी तकरीबन होगा जी अहमद आबाद में, दुनिया के सबसे बड़े स्टेडियम में। तो क्या माहौल होगा जी और क्या समा होगा। आई रिमेंबर कि जो मेरा अपना सबसे बड़ा एक्सपीरियंस रहा था, मतलब क्राउड वाइज, तो ईडन गार्डन कलकत्ता में जब हम खेले थे बैक इन 90s, तो वो जो शोर था ग्राउंड के अंदर, और जो जहाँ नज़र जाती थी आपको क्राउड ही क्राउड नज़र आता था, तो अजब सा एक समा होता है और बहुत मज़ा आता है उसके अंदर। बट ओबियसली इस चीज़ का प्रेशर भी होता है, और कल का जो टेस्ट मैच शुरू होने जा रहा है, प्रेशर होगा क्राउड का भी। जो सीरीज़ जिस तरह से टर्न अराउंड हुई है आखिरी मैच में, हमने देखा ऑस्ट्रेलिया ने कम बैक किया है, तो उनके ऊपर जीत का प्रेशर होगा, और इंडिया के ऊपर भी प्रेशर होगा जी कि उन्होंने हारना नहीं है, क्योंकि पहले 2 टेस्ट मैचेस जैसे उन्होंने खेले थे, एक्सपेक्ट यही किया जाए कि वो तीसरा भी जीतेंगे और फिर शायद चौथा भी वो इसी तरह जीत जाएंगे। लेकिन चीज़ें तो हो गई जी चेंज। पिछले मैच के अंदर ऑस्ट्रेलिया ने चीज़ों को टर्न अराउंड किया, उन्होंने वो टेस्ट मैच जीता है, और वो जीतने का उनको जो सबसे बड़ा फ़ायदा हुआ जी कि एक तो उनको चांस मिल गया कि सीरीज़ लेवल करने का ये टेस्ट मैच जीत के, और दूसरा उन्होंने क्वालिफाई कर लिया जी वर्ल्ड टेस्ट चैम्पियनशिप के लिए। और इंडिया को ये मैच जीतना होगा अगर उन्होंने स्मूथली, जिसको कहते हैं ना कि आराम से क्वालिफाई करना है फाइनल के लिए, तो ये टेस्ट मैच उनको जीतना होगा। अगर रिज़ल्ट उनके हक़ में नहीं आता तो फिर श्रीलंका भी इन हो जाता है, फिर इफ्स एंड बट्स पे चीज़ें आ जाती हैं, तो और रास्ते खुल जाते हैं बाकी टीमों के लिए। अब कल के मैच के अंदर जी पिच अभी तक जो नज़र आ रहा है सिमिलर काइंड कह सकते हैं आप, लुक वाइज, या थोड़ा सा बेहतर आप कह सकते हैं बैटिंग के लिए, लेकिन टर्न तो होगा भाई इसके ऊपर भी। पिच तो टर्निंग होगी, अब कितना टर्न होता है, कब ज़्यादा होता है, शुरू में कम होता है, बैटिंग रेस साजगार होती है, ये चीज़ें अब देखनी होगी। लेकिन एक्सपेक्ट तो यही किया जा रहा है जी कि थोड़ा सा पिच जो है वो बैटिंग के लिए बेहतर होगा, और उसमें फिर बैट्समैनों का एटलीस्ट थोड़ा सा चांस मिलेगा। पिछले टेस्ट में अभी हमने देखा जी बैट्समैनों का कोई ख़ास चांस बनता कोई नहीं है, बस वो बॉलरों का ही वो टेस्ट मैच आपको नज़र आता है। 2 दिन, 2.25 दिन के अंदर पिछला टेस्ट मैच भी ख़त्म हुआ। लेट्स होप कि ये बेहतर मुकाबला होगा, ज़रा लंबा टेस्ट मैच जाएगा, एटलीस्ट चौथे दिन तक तो जाए। अब अगर हम देखते हैं जी सिचुएशन जो ओबीसी ऑस्ट्रेलिया, तो कॉन्फिडेंस तो फुल उनका होगा, पिछला टेस्ट मैच जीते हुए हैं, और मुझे नहीं लगता कि उनकी टीम के अंदर आपको कोई बहुत ज़्यादा चेंजेस भी नज़र आएंगी, तो मे भी उसी टीम के साथ जाएंगे। दूसरी तरफ इंडिया को अगर हम देखते हैं जी, पिछले मैच में शामी ने किया था जी रेस्ट, तो वो तो आएंगे वापस। अब वो वापस आते हैं तो फिर उनकी जगह उमेश यादव आए थे, क्या वो बाहर होंगे? हालांकि उन्होंने बॉलिंग बुरी नहीं की पिछले मैच में, उन्होंने वो की विकेट उन्होंने लेके दी, बैटिंग में भी कंट्रीब्यूट उन्होंने कर दिया था। या फिर आप मोहम्मद सिराज को ड्रॉप करेंगे, तो ये थोड़ा सा हेडेक हो सकता है। या फिर आप एक फास्ट बॉलर की तरफ जाएं, जो हो सकता है कि राहुल द्रविड़ की बातों से थोड़ा सा हिंट मिला था कि शायद वो एक एक्स्ट्रा बैट्समैन की तरफ जाए, तो भी उसके अंदर वो स्पिनर तो वैसे ही कम नहीं कर सकते, क्योंकि वही स्पिनर है और वही बैट्समैन इंडिया के पास, वो रन्स भी नीचे से वो कर रहे हैं। तो फिर एक अगर खिलाएंगे तो फिर उमेश यादव रहेंगे टीम के अंदर, या शामी आएंगे, और जो खेल रहे हैं दोनों वो बाहर हो जाएंगे, तो ये एक कॉल है। लेकिन मुझे लगता है कि शायद दो बॉलर्स इंडिया खिलाएगा, तो सिराज रिप्लेस हो जाएगा, शामी उसकी जगह पे आ जाएगा, और उमेश यादव रिटेन होंगे टीम के अंदर। ऑस्ट्रेलिया का तो वही जो उनको एक कह सकते हैं आप जी कि एक थोड़ा सा मिल गया है जो प्लेइंग 11 का कम्बिनेशन, वो उसी के साथ वो जाएंगे। अब ज़रा पिच की तो बात कीजिए, वैसे ही लग रही है, थोड़ा सा टिक करते हैं जरा अहमदाबाद के जो स्टेडियम है उसको, कि वहाँ पे ज़रा स्टैट्स की रोशनी में अगर हम देखते हैं, या रिकॉर्ड्स की रोशनी में कि वहाँ क्या क्या हो चुका है, तो कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो मैंने फाइंड आउट की थी, तो आई थॉट कि आप लोगों से भी शेयर की जाए, और वो रिफ्लेक्ट कर सकती हैं इस मैच के अंदर भी। तो ओवरऑल अगर हम देखते हैं जी कि इस सेंटर के ऊपर जो टोटल टेस्ट मैच हुए हैं, और पुराना स्टेडियम है काफ़ी, ये नहीं है कि नया, लेकिन तकरीबन 14 टेस्ट मैचेस इसके ऊपर हो चुके हैं अभी तक। और जो जी होम टीम ने मैचेस जीते हैं वो 6 जीते हुए हैं, और इसमें 2 मैचेस इंडिया हारा हुआ है, और दोनों मैचेस आपको वो याद होंगे। और उसके बाद अगर हम देखते हैं जी कि बैटिंग फर्स्ट, नॉर्मली तो कहा जाता है जी कि इस तरह की पिचेस के ऊपर जो पहले टीम बैटिंग करती है वही ज़्यादा मैचेस जीतती है। लेकिन अगर रिकॉर्ड देखते हैं जी, तो 14 में से जो बैटिंग फर्स्ट ने मैचेस जीते हैं वो 4 हैं, तकरीबन 28 पॉइंट समथिंग का ये एक एवरेज बनती है, और बैटिंग सेकंड ने भी 4 टेस्ट मैचेस जीते हुए हैं। इंटरेस्टिंग है वैसे, तो आई थिंक वही है कि पहले बैटिंग करके वो क्लैप्स, जैसे हमने इंडिया का पिछले मैच में देखा था, टीमें वहाँ से रिकवर नहीं कर पाई थी, तो पहले बैटिंग का यही को लिया कि भाई लंबे स्कोर आप करो और मैच को कंट्रोल करो वहीं से आप।
اس کے بعد جی ہم دیکھتے ہیں جی کہ ٹاس 3 ٹیسٹ میچ جی جیتا ہے جی جس نے ٹاس جیتے ہیں، اور 5 ٹیسٹ میچ ٹیمیں جیتی ہیں جب وہ ٹاس ہاری ہیں. تو یہ دیکھتے ہوئے تو شاید دونوں کپتان چاہیں گے یا ٹاس ہار ہی جائیں، کیونکہ ریشو دیکھتے ہیں تو وہ آپ کو بہتر وہاں پہ نظر آتی ہے. اس کے بعد اگر ہم دیکھتے ہیں جی کہ اوبیسلی ڈرا میچز بھی یہاں پہ 6 ٹیسٹ میچز ڈرا ہوئے تھے، اور سب سے بڑی جو بیٹنگ کی انڈیویجول اننگز تھی دیٹ واز فرام دا گریٹ مہیلا جے ورنے. مطلب کنگ تھے وہ اسپن پچوں پہ کھیلنے کے، سری لنکن لیجنڈ آپ کہہ سکتے ہیں ان کو. 275 کی انہوں نے اننگز کھیلی تھی اوبیسلی اگینسٹ انڈیا ہی وہ. اس کے بعد بیسٹ بالنگ اور اننگز بھی دیکھتے ہیں تو وہ سرپرائزنگلی آپ کو اسپنر نہیں بلکہ ایک فاسٹ بالر نظر آتے ہیں، کپل دیو، جنہوں نے ایک اننگز میں یہاں پہ 9 وکٹیں حاصل کی تھی 83 رنز دے کے، اور 83 کی یہ بات ہے، اور دیٹ واز اگینسٹ ویسٹ انڈیز. اور اس کے بعد یہ ہائیسٹ اگر ہم دیکھتے ہیں جی کہ انڈیویجول اننگز ہم نے دیکھ لی ہے، تو بیسٹ بالنگ اگر میچ کی کہ دونوں اننگزوں کی ملا کے دیکھتے ہیں تو یہ ایک اچھا سائن ہے انڈیا کے لیے، کیونکہ جس کا ریکارڈ ہے وہ ٹیم کے اندر ہے. وہ ٹیسٹ میچ وہ کھیل رہے ہیں وہ اکثر پٹیل ہیں، جنہوں نے یہاں پہ 11 وکٹیں حاصل کی تھی اگینسٹ انگلینڈ. اس کے بعد یہ ہائیسٹ ٹیم اننگز کا جو ٹوٹل تھا اننگز کا وہ شری لنکا کے پاس ہے 760 فار 7. لوئسٹ جو ٹیم ٹوٹل تھا 76 پہ انڈیا آؤٹ ہوا ہے اس گراؤنڈ کے اوپر. اور اس کے بعد جو ریکارڈز ہیں اوبیسلی ہائیسٹ رن چیز وہ تو 80 انڈیا نے کیا ہوا تھا. آگے جو ہے یہ انٹرسٹنگ ہے کہ ایوریج اوپننگ سٹینڈ جو ہے رنز وائز وہ تقریباً 38 کے اراؤنڈ ہیں، کہ 38 کی اوپننگ پارٹنرشپ ہی آپ کو نظر آتی ہے. تو یہ چیز ویسے بھی انڈیا اس معاملے میں تھوڑی سٹرگل کر رہا ہے، لیکن اس گراؤنڈ پہ تو ویسے ہی ایوریج جو ہے وہ آپ کو اتنی زیادہ نظر نہیں آ رہی ہے. ایوریج اس کے بعد پر وکٹ دیکھتے ہیں تو وہ بھی 33 سے اوپر نظر آتی ہے. تو بہت زیادہ یہ مطلب ٹھیک ہے آپ کو ایک 2 اننگز جو ہم نے دیکھی ہیں شری لنکا والی بڑے رنز اس میں بنے ہوئے ہیں، لیکن اس کے علاوہ دیکھتے ہیں تو کوئی خاص امیدیں بیٹسمینوں کو ویسے ہونی نہیں چاہیے. اس کے بعد اگر ہم دیکھتے ہیں جی کہ بیٹنگ فرسٹ کا جو ایوریج اسکور ٹوٹل ہے وہ 338 ہے. تو آئی تھنک جو بھی ٹیم جیتے گی ٹاس اور پہلے بیٹنگ کرے گی، آئدر وے ٹاس جیت کے یا ہار کے، ان کی کوشش یہی ہوگی کہ یہاں پہ ایٹ لیسٹ 300 سے زیادہ رنز کیے جائے، کیونکہ ایوریج اسکور بھی 338 کا ہے یہاں پہ. اس کے بعد جی اگر ہم دیکھتے ہیں جی اس کے اندر اسی گراؤنڈ کے اوپر جی بیٹسمین جو سکسیزفل رہے ہیں، تو اس میں تو ٹاپ پہ آپ کو جو انڈین ابھی کوچ ہیں وہی نظر آ رہے ہیں جی راہل ڈراوڈ، کہ اوبیسلی ان کے میچز 7 میچز کے اندر انہوں نے 222 کی تو ایک اننگز انہوں نے کھیلی ہوئی ہے ہائیسٹ جو ان کا اس گراؤنڈ کے اوپر ہے، اور ٹوٹل انہوں نے 771 رنز بنائے ہیں. 3 سینچریاں انہوں نے اسکور کی ہیں یہاں پہ. سچن تندولکر نے بھی یہاں پہ 3 سینچریاں اسکور کی ہوئی ہیں. اس کے بعد لکشمن ہیں، سہواگ ہیں، یہ لسٹ گو آن نیچے جاتی ہے. گنگولی بھی آ جاتے ہیں اس میں، جن کے 200 ہیں، لکشمن کا 100 تھا. اور اس کے بعد تھوڑا سا ہم اگر کرنٹ لاٹ کی طرف دیکھتے ہیں تو پجارا ایسے ہیں جی کہ اس ٹیم کے اندر جو آپ کہہ سکتے ہیں جی کہ یہاں پہ ان کا ایک اچھا ریکارڈ ہے. ان لوگ کے صرف 4 اننگز وہ کھیلے ہوئے ہیں، لیکن انہوں نے یہاں پہ ایک ڈبل سینچری اسکور کی ہوئی ہے، اور ایک ہیلدی ایوریج 132 کی ان کی ایوریج ہے اس گراؤنڈ کے اوپر. اور پچھلے میچ میں بھی وہی ایک نظر آیا بیٹسمین کے جنہوں نے سروائیو بھی کیا اور رنز بھی بنائے ہیں. تو آئی تھنک اس میچ کے اندر بھی کافی امپورٹنٹ ہوگا ان کا رول، کیونکہ بیٹنگ میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو ایک پجارا آپ کو نظر آتے ہیں، اکثر پٹیل نظر آتے ہیں، اور پھر جڈیجا، اشون یہ کنٹریبیوٹ کریں گے. باقی جتنے بیٹسمین ہیں وہ ابھی تک سٹرگل کرتے آ رہے ہیں. وراٹ کوہلی کافی اننگز ہو گئی ہیں ان کا 100 کیے ہوئے ٹیسٹ میچز کے اندر، اور اس گراؤنڈ کے اوپر بھی ان کی بہت زیادہ اننگز تو نہیں ہے آپ کہہ سکتے ہیں جی. وہ تقریباً 4 اننگز کھیلے ہوئے ہیں، اور ان کا 27 ہائیسٹ ہے اس گراؤنڈ کے اوپر. تو کوئی اتنی اچھی خبریں کوہلی کے لیے بھی نہیں ہے. آئی ایم شیور کہ ہی ول لائک ٹو چینج دس جو اسٹیٹ ہے، کہ یہاں پہ وہ چاہیں گے کہ ان کی سینچری بنے یا ایک بڑا اسکور کرے، ان کی ٹیم جیتے. اس کے بعد وکٹوں پہ جاتے جاتے اگر نظر ڈالتے ہیں جی کہ ٹاپ آف دا لسٹ آپ کو کمبلے نظر آتے ہیں جی. ان کی یہاں پہ 36 وکٹیں تھیں. اس کے بعد ہربھجن ہے وہ تیسرے نمبر پہ. پھر اچھی نیوز اکثر پٹیل اس گراؤنڈ کے اوپر ان کا زبردست ریکارڈ کہ 2 میچوں میں انہوں نے 20 وکٹیں لی ہوئی ہیں. تو ابھی تک تو ان کو کھل کے بالنگ کا کوئی اس طرح موقع ملا نہیں ہے، لیکن گراؤنڈ کو دیکھتے ہوئے، اسٹیٹس کو دیکھتے ہوئے تو شاید روہت کے ذہن میں آئے گا یار یہ اس کا لکی بھی گراؤنڈ ہے جہاں پہ سے آؤٹ بھی کیے ہیں، تھوڑی سی زیادہ اس سے بالنگ کی جائے. اور اس کے بعد اشون ہے، کپل دیو کی یہاں پہ اچھی پرفارمنس رہی ہے. اور اس کے بعد لسٹ گو آن اینڈ آن. تو یہ اسٹیٹس ہیں جی اس گراؤنڈ کے. تو اب دیکھتے ہیں کڑاکے کا مقابلہ ہوگا اور بہت پریشر ہوگا جی، کہ بہت بڑا اسٹیڈیم، بہت زیادہ لوگ دیکھ رہے ہوں گے. اینڈ الاٹ آن اسٹیک ناؤ اسپیشلی فار انڈیا، کہ اگر انہوں نے کوالیفائی اسموتھلی کرنا ہے ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ کے لیے
تو ان کو یہ ٹیسٹ میچ جیتنا ہوگا۔ تو دیکھتے ہیں جی کہ ٹیسٹ میچ کا آغاز کیسا ہوتا ہے، ٹاس کون جیتتا ہے، پہلے بیٹنگ کرتے ہیں یا بالنگ کرتے ہیں۔ لیکن ایک چیز ہے کہ بیٹسمینوں پہ ڈیفینیٹلی پریشر ہوگا رنز کرنے کے لیے، اور جو سب سے زیادہ پریشر ہوگا جن دو بیٹسمینوں کے اوپر، وہ دونوں گریٹس آپ کہہ سکتے ہیں، وراٹ کوہلی اینڈ اسٹیون اسمتھ فرام آسٹریلیا۔